अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। घर में खुशियों का समा, मेहमानों का रश, बैंड बाजे, शहनाइयाँ, रेल पेल, हर शख्स मुस्कुरा रहा है, हर शख्स बहुत खुश दिखाई देता है। बारात की फुल तैयारियां और वो भी वज गज के हुई। कुछ ही देर के बाद बारातियों ने जाना था और अपनी दुल्हनियां लेकर आ जाना था, मगर ये हो ना सका और तकदीर को शायद ये मंजूर ही नहीं था। ये तस्वीर पहले जरा गौर से देखें। इस तस्वीर में आपको एक बड़ा ही खूबसूरत और नौजवान लड़का शेरवानी पहनकर, सर पर कुल्ला सजाए, चमकता चेहरा नजर आ रहा है। होता क्या है, 8 मई को जुमे का दिन था, यानी कि कल की बात हो रही है। कल इसकी बारात थी और बारात से कुछ देर पहले ही ये दुल्हा अपने ही कमरे में मुर्दा हालत में पाया गया। वालिदैन, रिश्तेदार, बहन भाई, कजन्स सब ये देखते हैं तो सब के सब हक्के बक्के, मुंह खुले का खोला, आंखें फटी की फटी। दुल्हन बेचारी तैयार होके बैठी हुई है कि अभी मेरी बारात आएगी, मैं जाऊंगी, शादी हो रही है, लेकिन वो तैयारी और वो इंतजार ही रह गया। खबर मिलते ही तमाम के तमाम जो लड़की वाले हैं वो भी हक्के बक्के के ये क्या हो गया भाई, अचानक से इस तरह से होता है, ये क्या बन गई हमारे साथ। और फिर फौरन से जारो कतार रोने लगे। माँ बेचारी सर यूं करके टकाए दीवार के साथ। हर सवाल, हर आंख, हर बात, हर खुलते होंठ, एक ही बात, मैंने क्या कही है, नजर लग गई। हुआ ही कुछ नहीं, जवान लड़का, ना कोई बीमारी, ना कोई मसला, ना परेशानी, ना कोई टेंशन है, फिर क्या बन गया। अब यहाँ पर तहमीना शेख बहुत से सवालात को उभारती है और ये जानना चाहती है आप लोगों के लिए, पब्लिक के लिए, ताकि आप लोगों को अवेयरनेस दी जा सके कि बनी क्या दुल्हा नौजवान। कपड़े, जूते, कुल्ला, शेरवानी, ये चीख चीख कर बताते हैं कि राजीबाजी है। क्या किसी ने करवाया या कुदरती तौर पे ये सब हुआ? वजह अनाद क्या है? और फिर क्या इस केस में जो दुल्हा है किसी और को पसंद करता था? कुछ ऐसा तो नहीं, कोई पैसों वैसों का मसला तो नहीं, कोई ब्लैक का मसला तो नहीं, कोई सियासी मसला तो नहीं। ये सब कुछ और इसके अलावा और बहुत कुछ सवालात यकीनन जो मेरे जहन में आए और मैंने उभारे, और इनके जवाबात मैं और आप हम सब जानना चाहते हैं, आपको इसी व्लॉग में जरूर मिलेंगे। ये वकुआ है झंग का, शोरकोट इलाका, विरियाम वाला। जनाब नूर जमान सिपरा घर के सरबराह हैं और ये रिटायर्ड स्कूल टीचर हैं और माशरती तौर पर इन्हें अच्छे खासे लोग जानते पहचानते हैं। अमीर जमाते गुरबा अहले हदीस जिला झंग इसके ओहदेदार भी हैं, और जो इनके ओहदेदार होते हैं आपको पता है कि उनको दुनिया जानती है, दूर दूर से लोग आते हैं मिलने मिलाने वाले। इनका साहिबजादा है, नाम है उसका मेहर मोहम्मद असलम सिपरा। जरा सुनिए बेटा जो है वो क्या करता था, कैसे। गेलानी लॉ कॉलेज बहाउद्दीन जिक्रिया यूनिवर्सिटी से वकालत की तालीम को मुकम्मल किया, डिग्री होल्डर हुए और फिर वहाँ ही हाई कोर्ट में अपनी प्रैक्टिस का आगाज किया और बहुत जल्द प्रैक्टिस करते करते बार में अपना एक नाम बनाया, बार में अपनी जगह बनाई और इसी प्रैक्टिस के दौरान बहुत अच्छे अच्छे बड़े बड़े केसेस भी पकड़ने लगा और फिर जीतने भी लगा। अब वहाँ के जो वकील दोस्त हैं बड़े अच्छे इसके बेस्टीज भी बन गए, क्योंकि ये बहुत ही मिलनसार था, क्योंकि ये बहुत ही खुशगवार तरीके से बात करना जानता था, खुश इखलाक था और जिंदा दिल बहुत था। आहिस्ता आहिस्ता बार की पॉलिटिक्स का भी हिस्सा बनने लगा, जिसको सालों लग जाते हैं लेकिन ये बहुत जल्द बना। सियासत में दिलचस्पी भी रखता था, पीपल्स पार्टी का सपोर्टर था, यही जमात इसे अच्छी लगती थी और फिर चूंकि दिलचस्पी थी, जाता आता था, तो फिर इसे पीपल्स पार्टी में बाकायदा तौर पर शोरकोट में नायब सदर इसका ओहदा भी मिल गया। कन्वेंशन में शिरकत करना, जलसे जुलूस करना, इंतजामात करना और पॉलिसीज को देखना, इंतजामात को बाकायदा खुद खड़े होकर चेक करना, ये सब इसकी रूटीन में शामिल था। असलम सिपरा के नाम से फेसबुक के ऊपर एक आईडी भी बनी हुई है। अपनी तमाम सियासी सरगर्मियों की तस्वीर को यहाँ पर पोस्ट करता। आप लोग सर्च कीजिए जनाब असलम सिपरा, ये आईडी है, आपको आइडिया हो जाएगा। अब यकीनन ये सारी चीजें बताने का आप लोगों को मकसद मेरा ये था कि आप लोगों को समझ आ जाए कि ये किस कदकाठ का माशरती तौर पर मालिक था और लोग इसको कैसा जानते थे। क्लियर हो गया होगा आपको। वालिदान ने अब आके जब इसकी उम्र 25 साल हुई तो ये कहा कि पुत्र हुन शादी करिए, जवान हो गया, टाइम आ गया। कहता बिल्कुल करें। होता ये है कि वालिदैन बहुत सी लड़कियां देखते हैं लेकिन एक लड़की दिल को भाती है और फिर उसको बाकायदा तौर पर मेहनत की, गए आए, देखा, हाथ मांगा,
لڑکی والوں کو لڑکے والوں پر کوئی اعتراض نہ ہوا. پھر وہ لوگ آئے, انہوں نے دیکھا, دونوں فیملیز کے بڑے بیٹھ گئے اور منہ میٹھے کرائے, دعا کی, بات ہو گئی پکی. اگلی سیٹنگ میں شادی کی ڈیٹس کو فکس کیا گیا. شادی کی ڈیٹس رکھی گئی 7, 8, 9 مئی. ڈیٹس رکھ دی گئی, انویٹیشنز بھیجے گئے, اور پھر وہ رشتے دار جو دور دور سے ہیں وہ شادی سے کوئی 4 دن, کوئی 5 دن, کوئی 6 دن پہلے آ جاتے ہیں. 7 مئی کو مہندی کی رسم وج گج کے ادا کی گئی. مہندی کا فنکشن کرتے کرتے آدھی رات ہو گئی, اور پھر اس کے بعد کہا کہ چلو بس کرو, اب کل بھی تو فنکشن ہے, اب سونا چاہیے, 1 گھنٹہ 2 سو جائیں. سو گئے. اگلا دن, اگلی ڈیٹ بارات کی ڈیٹ تھی. شام ہو گئی, اپنی شیروانی پکڑی اور اپنے کمرے میں گیا کہ چلو اب چینج کریں, تیاری شیری کریں, ٹائم کافی ہو گیا. توبہ توبہ میری توبہ. خوف آتا ہے مجھے کہ والدین بیچارے کیا مطلب بیت رہی ہوگی ان کے اوپر, کیا بیت رہی ہوگی. اپنے کمرے میں گیا, دروازہ بند کیا. اب یہ اپنی طرف سے چینج کر رہا ہے کہ اس کے بعد ہم تیار شیار ہو جائیں. دروازہ ایسا بند ہوا کہ کھلے ہی نہیں. تھوڑی دیر گزری, کزنس, آپ کو پتہ ہے کہ جب شادی ہوتی ہے تو سارے خاندان گھر والوں کی نظر کس پہ, دلہن پہ. سارے خاندان والوں کی نظر کس پہ, دلہا پہ. دلہا والے اپنے لڑکے والے دلہا کو دیکھتے ہیں, لڑکی والے دلہن کو. تو یہ جب اندر گیا, آپ سب کہہ رہے ہیں اچھا ہونی باہر آندا ہے, ہن دیکھیے روپ کتنا آیا, کی ہویا. ہر فیملی کا سسٹم کا یہی ہوتا ہے کہ دلہا دلہن کو روپ کتنا آیا ہے. اس کے روپ کو دیکھنے کے لیے اس کی فیملی منتظر. اب یہ دروازہ کھولتا ہے, اب دروازہ کھولتا ہے. کافی دیر گزر گئی, دروازہ نہ کھولا. والدہ آتی ہیں, کہتی ہیں اسلام پتر بس کر, کنی دیر ہے. کوئی جواب نہ آیا. نوک کیا ہلکا سا, کوئی جواب نہ آیا. اگنور کیا, آ گئیں کہ چل آ جاتا ہے باہر. تھوڑی دیر کے بعد والد کہتے ہیں حالے آیا نہیں. اسلام, ٹک ٹک ٹک, اسلام پتر کنی کی دیر ہے, بس کر جا, ٹائم کافی ہو گیا. کوئی جواب نہیں, جبکہ ایسا کبھی ہوا نہیں تھا. پھر انہوں نے کہا اچھا چل آ جاتا ہے, ہونی آواز دیتی ہے. تھوڑی دیر پھر گزر گئی, کزنس چلے گئے. اسلم بس کر جا, کیا کرنا ہے, او آجا بس کر جا. کوئی جواب نہیں آیا. اب جا کے والدہ پھر کمرے کی طرف گئی اور کہتی ہیں اسلم پتر ٹائم دیکھ کی ہو گیا, اس طرح تو نہیں کری دا, دیر ہو رہے ہیں سارے, چھتی دروازہ کھول, ہونی کھول. ٹک ٹک ٹک, کھول بیٹا, ٹک ٹک ٹک, کھول بیٹا. کوئی جواب نہیں. والد آ گئے, گھر والے باقی اکٹھے ہو گئے کہ کیا بات ہے, دروازہ نہیں کھول رہا, اللہ خیر کرے. نہ کوئی آواز آ رہی ہے, نہ کچھ ہے. ماں اپنے کمرے میں جاتی ہے اور جا کر چابی لاتی ہے اور دروازے کو چابی لگاتی ہیں اور دروازہ کھلتا ہے. اندر پہلا قدم, اور پھر سامنے جب نظر پڑتی ہے تو اسلم لٹکا ہوا ہے. ماں وہیں گر گئی, بولی کچھ نہیں, کہیں نہ پائی, اور وہیں ٹھا زمین پہ دھڑام گر گئی. فوراً سے ہسپتال اسلم کو شفٹ کیا. ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا اور کہا کہ ہی از نو مور. پورا خاندان, اب جو وہاں پر جا سکتے تھے گئے ہوئے تھے. ہکے بکے کیا بول رہے ہیں, یہ بن کیا گئی ہے اچانک سے, مطلب ایک دم سے ماحول کیا ہے, کرنا کیا ہے, ہو کیا گیا. اسلم جو ہے وہ رہا نہیں, یہ بات کوئی کہنے کو ماننے کو تیار نہیں تھا جب کہ آنکھوں سے دیکھ رہے تھے. لڑکی والوں کو جب یہ خبر گئی نا, تو لڑکی جو تیار شیار ہو کہ وہی سلسلہ سارا انتظار, ابھی میرا اسلم آئے گا, میرا دلہا, اور پھر میں اپنی بارات کے ساتھ چلی جاؤں گی اپنے گھر. وہ بیچاری نے کیا, آنکھیں اس کی پھٹی ہوئی, منہ اس کا کھلا ہوا, اور ہوائیاں اڑ گئی اس کی, یوں ہی ٹیک لگا لی دیوار کے ساتھ اور ہلی نہیں, بولی نہیں. باقی گھر والے بھی حیران پریشان, فوراً سے ہاسپٹل پہنچے, میت کو گھر لائے, غسل, اور پھر اس کے بعد تدفین کی تیاریاں. اب وہ گھر ہے نا جو جہاں پر توبہ ولیمے کی روٹی پکنی تھی, ولیمے کی سیریمنی ہونی تھی, وہاں اٹھا جنازہ خوب آہوں سسکیوں کے ساتھ. اور آپ یقین کیجئے عوام کا سمندر تھا ان کے گھر میں, ایسے جیسے پتہ نہیں کوئی کون فوت ہو گیا اس گھر میں, ملنسار ہونے کی وجہ سے. باپ کا بھی اچھا نام تھا, اس کا بھی اچھا نام ہے. اب ہوتا کیا ہے, ہر وہ شخص جو اس جنازے میں گیا, شرکت کی, تصاویر لیں, اور اپنی سوشل میڈیا پر اپنی وال پر پوسٹ کرتے ہیں. جیسے ہی سوشل میڈیا اوپن کرو, ہر وال پر اسلم سویا دکھتا ہے, کفن پہنے. توبہ توبہ, اس طرح کی کیپشنز بھی لگائی ہوئی لوگوں نے. بڑی حیرانگی کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے یہ بات اور یہ خبر آپ کو سناتے ہوئے بھی بہت تکلیف ہو رہی ہے, چونکہ لڑکی کی تصویر کو آپ غور سے دیکھیں نا, تو آپ کو اس کے چہرے پر اس کے جذبات نظر آتے ہیں کہ ہی از ہیپی, بڑا خوش تھا, نوجوان لڑکا, ہلکی ہلکی سی داڑھی, اور وہ بھری بھی نہیں ہے. ایسے میں ایسا بیٹا چلا جائے تو ماں باپ پر کیا بیتتی ہوگی. ایک ہی بات ہے, اللہ صبر دے ان کو. اور اب تک والدین کی جانب سے کسی قسم کی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے اس وقوعے کے حوالے سے کہ کسی نے کیا, کروایا, کوئی ٹینشن, کوئی جھگڑا, کوئی دشمنی, کچھ بھی نہیں بتایا گیا. بہت افسوس کے ساتھ میں ایک ہی بات کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ
ایسا دن کسی کو دیکھنا نصیب نہ کرے، ایسا دن نہ آئے زندگی میں کہ ماں کو اپنے بیٹے کو شیروانی میں دیکھنا تھا، دیکھا کفن میں، باپ نے اپنے بیٹے کو سجی گاڑی میں دیکھنا تھا اور دیکھا جنازے والی چارپائی پر، وہ گاڑی سجی کی سجی دھری کی دھری رہ گئی، ادھورے خواب، زندگی مشکل۔ ایک ہی دعا تہمینہ شیخ کی بھی اور آپ لوگوں کی بھی ہونی چاہیے، اللہ صبر دے، اللہ ماں باپ کو صبر دے، اللہ حوصلہ دے، اور اس مشکل وقت میں ثابت قدمی کے ساتھ اس کو فیس کریں، صحتوں پر ذہنوں پر کوئی اثر نہ پڑے، آمین۔